بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ شعبان المعظم کی 15ویں رات کتنی نازک ہے، نہ جانے قسمت میں کیا لکھ دیا جائے۔ بعض اوقات بندہ غفلت میں پڑا رہ جاتا ہے اور اس کے بارے میں کچھ کا کچھ ہو چکا ہوتا ہے۔ چنانچہ غنیت الطالبین میں ہے، بہت سے لوگوں کے کفن دھل کر تیار ہوتے ہیں مگر کفن پہننے والے بازاروں میں گھوم پھر رہے ہوتے ہیں۔ متعدد افراد ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی قبریں کھدی ہوئی تیار ہوتی ہیں مگر ان میں دفن ہونے والے خوشیوں میں مست ہوتے ہیں۔ کئی لوگ ہنس رہے ہوتے ہیں حالانکہ ان کی ہلاکت کا وقت قریب آ چکا ہوتا ہے۔ نہ جانے کتنے ہی مکانات کی تعمیر کا کام مکمل ہونے والا ہوتا ہے مگر مالک مکان کی موت کا وقت بھی قریب آ چکا ہوتا ہے۔ شعبان المعظم کی دعا، لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا اياہ مخلصین له الدین ولو کرہ الکافرون۔ جو شخص شعبان المعظم میں مندرجہ بالا دعا پڑھتا ہے، اللہ عز و جل اس کے لیے 1000 سال کی عبادت کا ثواب لکھتا ہے، اور اس کے 1000 سال کے گناہ مٹا دیتا ہے، اور وہ اپنی قبر سے اس حال میں اٹھے گا کہ اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمکدار ہوگا، اور اللہ عز و جل کے نزدیک وہ صدیق لکھا جائے گا۔ 15 شعبان المعظم، معافی مانگنے کی رات۔ میں نے سب کو معاف کیا، خود معافی کا طلبگار ہوں، یا اللہ مجھے معاف کر دے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔